अस्सलाम वालेकुम। लास्ट स्टोरीज में एक दिलचस्प नावल चलो तोड़ो कसम इकरार करें में आपको खुशामदीद कहती हूँ। तो आइए बढ़ते हैं कहानी की तरफ। मम्मा एमएससी गोल्ड मेडलिस्ट थी और उनका ख्याल था कि सिर्फ साइंस पढ़ने वाले ही लोग काबिल और ज़हीन होते हैं। मैं इस वक्त इतनी छोटी थी कि इनसे बहस नहीं कर सकती थी, वरना ज़रूर पूछती कि ये जो आप अपनी गुफ्तगू के दौरान शेक्सपियर शेरले वगैरह के हवाले दिया करती हैं, इनमें से ज़रा बताएं कि साइंसदान कौन था। बंदे की अपनी दिलचस्पी भी कोई चीज़ होती है। किसी की काबिलियत जांचने का कोई मयार नहीं कि बंदा लाजमी साइंस पढ़ा हुआ हो। मम्मा के इन्हीं ख्यालात की वजह से खानदान की कितनी ही लड़कियां जो एफए और बीए कर रही थी मम्मा से नाराज थी, मगर वो मामा ही क्या जो किसी की परवाह कर लें। बस मैं कुछ नहीं जानती, तुम्हें साइंस पढ़नी है और अब इस मौजू पर कोई बहस नहीं होनी चाहिए। गजब खुदा का, लोग क्या कहेंगे कि हमारी बेटी इतनी डफर और कुंजेन है। मम्मा ने बात खत्म करने वाले अंदाज में कहा तो कुछ फासले पर बैठे उमर ने टांग अड़ाना अपना फर्ज समझा और बड़े तंजिया लहजे में बोला, छोटी मम्मी, इसे चिराग तले अंधेरा कहते हैं। तुम तो चुप बैठो खबीस। पूरा जुमला बुलंद आवाज और खबीस का लफ्ज मुंह ही मुंह में बोलकर मैंने से घूरा तो हफ्ते आदत बाजी मैदान में कूद पड़ी। कुछ तमीज है बड़े भाई से बात करने की या नहीं? ना तलीम में अच्छी ना अखलाक दाव में। अरे सूफिया, मैं सोचती हूँ इस लड़की का क्या बनेगा। अगले घर में ये तो जाकर नाक ही कटवा देगी। नाक के ऊपर ऐनक जमाती दादी अम्मा मुझे घूर रही थी। मैं पैर पटकती वहां से चली गई। फिर वो ही हुआ जो इससे पहले मेरे साथ हुआ करता था। फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ पढ़ते पढ़ते मैं रोने वाली हो जाती, मगर माँ का दिल ना नरम होता। मिड टर्म में मेरे फिजिक्स में बामुश्किल पासिंग मार्क्स आए और मैथ में मैं खूब शानदार अंदाज में फेल हो गई। मम्मा ने घर में तूफान उठा लिया। मुझे तो जितना बुरा भला कह सकती थी कहा। मैं इनकी डांट के की कुछ खास परवाह नहीं की, पर इनकी डांट खाकर अब खासी डीठ हो चुकी थी। मगर डांट फटकार के बाद उन्होंने जो फैसला सुनाया वो मेरे होश उड़ाने के लिए काफी था। तुम्हारे ट्यूटर को मैंने आज से फारिग कर रही हूँ। कल से तुम्हें फिजिक्स और मैथ उमर पढ़ाएगा। अब दफा हो जाओ यहाँ से। मम्मा ने मेरी इत्तेजा से के लिए खुलते हुए लबों को नजरअंदाज करके मुझे बाहर जाने का हुक्म सुनाया तो मैं मरे मरे कदमों से चलती हुई अपने कमरे में आ गई। मम्मा के दो टोक अंदाज के सामने तो पापा पर नहीं मार सकते थे, मुझ गरीब की क्या मजाल। सो चुपचाप मान जाने ही में आप ये समझी। 3 बजे स्टडी में आ जाना, वही पढ़ा दूंगा तुम्हें। अगले दिन नाश्ते की मेज पर मुझसे कहा तो मैं इसकी कमीनगी पर खोल कर रह गई। इसे मालूम था कि मैं दोपहर में कितनी पाबंदी से सोती हूँ, इसलिए जानबूझकर उसने वही टाइम रखा था। उमर, हम शाम में नहीं पढ़ सकते? मैंने गुस्से दबाते हुए नरमी से कहा। शाम में मैं फारिग नहीं होता। अगर पढ़ना है तो दोपहर में पढ़ा दूंगा, वरना जो दिल चाहे वही करो। इसने बड़े बेमरवत अंदाज में बोला तो मैंने नरमी का चोला उतार फेंका और अपने महसूस मुंह फट अंदाज में बोली, बाहर में जाओ, यहाँ तुमसे कौन पढ़ने के लिए मरा जा रहा है? अभी क्या बदतमीजी है, तुम्हें बात करने की तमीज आखिर कब आई थी? मम्मा ने मुझे सबके सामने हद बे आदर डांटा तो मैं बेख्तियार हो पड़ी और बोली, हाँ मैं ही बदतमीज हूँ और ये बड़ा तमीजदार और अच्छा है। जानबूझ कर दोपहर का टाइम रखा ताकि मैं सो ना सकूं और खुद नवाब साहब शाम में मसरूफ होते हैं अपने आवारा दोस्तों के साथ क्रिकेट खेलने में। अपने दोस्तों के लिए लफ्ज आवारा सुनकर वह तड़प उठा, मगर इसके कुछ बोलने से पहले ही दादी इसकी हमायत में मुझ पर बरस पड़ी। पहले इस जैसी बनकर तो दिखाओ, फिर इसका मुकाबला करना। दोपहर में सोना बहुत जरूरी है, अपने मुस्तकबिल की कुछ फिक्र नहीं। अरे मेरे उम्र जैसा खानदान में एक भी ढूंढ कर दिखाओ तो मैं जानूं। ऐसा गुनों वाला मेरा बच्चा है, तुमसे सिर्फ 4 साल बड़ा है, मगर पढ़ाई में 5 क्लासें आगे, अखलाक और तमीज में भी तुमसे अच्छा है। पता नहीं दादी मुझ में कौन कौन सी खानदानी दुश्मनियां निकाल रही थी। कभी कभी मुझे लगता कि मैं शायद इनकी सकी पोती ही नहीं हूँ। पापा और डैडी इस वक्त इस झगड़े के शुरू होने से पहले ही ऑफिस जा चुके होते, वरना डैडी जरूर मेरी हमायत में बोलते। वो उम्र की बेजा हमायत करने पर अक्सर दादी की मुखालफत करते थे, इसलिए सारे घर में वो ही मुझे अच्छे और सुलझे हुए इंसान लगते थे।
मम्मी भी मुझसे प्यार करती थी मगर दादी के मुकाबले डर जाने की इनमें मजाल ना थी। दादी तो हमारे घर की वैसे ही हिटलर थी। यहाँ इनकी डिक्टेटरशिप चलती थी और हम अवाम के लिए जबान बंदी का हुक्म था। दादी के हाथों मेरी इज्जत अफजाई पर वो बड़ा खुश दिखाई दे रहा था, इसलिए और मैं चुपचाप आंसू पीने में मसरूफ थी। दोपहर में 3 बजे स्टडी की तरफ जाते हुए सोच रही थी, खाम खा मेरी इतनी बेइज्जती हुआ तो वही जो उसने चाहा था। आखिर मुझे ये बात कब समझ में आएगी कि इस घर में मेरी कोई हैसियत नहीं। आती, आप रो रही हैं? मैं रास्ते में बैठी हुई मरियम ने मुझे आंसू साफ करते देखकर पूछा तो मैं बगैर जवाब दिए आगे बढ़ गई। काश मरियम मुझसे इतनी छोटी ना होती तो मैं इससे अपना दुख दुख कह दिया करती। मैं स्टडी की तरफ कदम बढ़ाते हुए सोचा, वो पहले से वहां कंप्यूटर पर गेम खेल रहा था। मुझे देखकर उठा और टेबल के सामने कुर्सी घसीट कर बैठ गया। मैं अब इसके मद्दे मुकाबले कुर्सी इस्तेमाल कर बैठ गई। 15 मिनट वो मुझे मैथ समझाता रहा, फिर कहता हुआ उठ खड़ा हुआ कि अब एक एक करके इस एक्सरसाइज के सारे सवाल हल करो, और दोबारा गेम खेलने में मसरूफ हो गया। वो देर तक कोशिश करने के बावजूद मुझसे एक सवाल भी हल ना हो सका तो मैं रोमांसी आवाज में बोली, उमर मुझसे नहीं हो रहा। क्यों नहीं हो रहा? इतनी अच्छी तरह तो मैंने समझाए हैं। वो झंझलाई हुई आवाज समेत मेरी तरफ घूमा तो उमर घूरते हुए कंप्यूटर की तरफ उठकर आया। फिर मुझे खेलने नहीं दोगी? क्या तकलीफ है इस वक्त? क्योंकि मैं इसके रहमो करम पे थी इसलिए कुछ ना कह सकी। खेलो, मेरे ऊपर एहसान करने की क्या जरूरत है? पता था शिफायती टट्टू है। मम्मा और दादी को बाद में 1 10 लगाकर सुनाएगा। वो जवाबन मेरी इज्जत अफजाई होगी। इसलिए मन्नत बड़े अंदाज में बोली, मेरे दिल को समझ में नहीं आ रहा, प्लीज एक दफा फिर समझा दो। मेरी मन्नत बड़े अंदाज पर वो मुझ पर खाकर फिर समझाने बैठ गया और बोला, तुम मेरे सामने हल करो, जहाँ गलत करोगी मैं तुम्हें टोक दूंगा। मैंने अल्लाह का नाम लेकर सवाल हल करना शुरू किया तो वो चीख उठा, मोटो तुम्हें तो एल्शियम लेना नहीं आता? ओ माय गुडनेस! सबके सामने ताबी और अकेले में अक्सर मुझे मोटो कहकर मुखातिब करता, जिसकी मैं हरगिज परवाह नहीं करती थी। एक मर्तबा इसकी शिकायत से करने पर मम्मी ने मुझे समझाया, मेरी बेटी कोई मोटी वोटी नहीं, बस बड़े जिस्म की है और वो खुद सूखा सड़ा है इसलिए तुमसे जलता है। बस इस दिन से मैं मुतमिन हो गई थी। रात में मम्मा ने इससे मेरी प्रोग्रेस पूछी तो वो बड़े मायूस अंदाज में बोला, छोटी मम्मा बेहतर था कि आप इसे आर्ट ही पढ़ने देती। गोया मैं तो वहाँ भी पढ़ना होता है मगर आर्ट इतना मुश्किल नहीं होता। फिर इस दोनों देर तक मेरे गम में घुलते रहे और मैं फूलती हुई अपने कमरे में चली आई। फिर वो बड़ी पाबंदी के साथ कोई नागा किए बगैर मुझे पढ़ाने लगा। 3 से 5 बजे तक पढ़ाकर क्रिकेट खेलने चला जाता, जबकि मेरी छुट्टी 6 बजे होती। 5 से 6 बजे मुझे फिजिक्स याद करनी होती। 15 20 मिनट में मुझे समझा कर फारग करके वो कभी वॉक में कान से लगाए नोट कुशन पर नींद दराज हो जाता, कभी कंप्यूटर पर गेम खेलता। और इन दिनों एमएससी के पहले सेमेस्टर में था और मैथ से पंजाजमाई कर रही थी। कभी कभार मुझे काम देकर वो खुद भी पढ़ने में लग जाता। मेरे इम्तहानों में 3 महीने रह गए थे, इसीलिए मेरे ऊपर हर किस्म की तफरीह हराम कर दी गई थी। दिन भर में सिर्फ 1 घंटा टीवी देखने की इजाजत थी। इस रात भी मैं पढ़ते पढ़ते थक गई तो उठ कर लॉन्च में आ गई। तब लोग सो चुके थे, उमर के कमरे की लाइट भी ऑफ थी। मैं लाउंज की तमाम खिड़कियां और दरवाजे एहतियात से बंद करके और हल्की आवाज में टीवी चलाकर बैठ गई। सोनी पर जूही चावला और आमिर खान की क़यामत से क़यामत तक आ रही थी। बड़े दिनों के बाद आंखों को कोई इस ढंग की चीज देखने को मिली तो मूड फ्रेश हो गया। खूब आराम से पूरी फिल्म देखकर सोई तो मेरे रहमो गुमान में ना था कि वो मनोज उमर मुझे फिल्म देखते हुए देख चुका है। मम्मा तो आम हालात में इंडियन फिल्म देखने की इजाजत नहीं देती थी, कहाँ इम्तहानों से 3 महीने पहले। चुनाचा अगले रोज इस ट्रूअल फोर की वजह से मम्मा ने मुझे कमरे में बुलाकर बेरबत सुनाई। शुक्र था कि कमरे में कोई और नहीं था, वरना मम्मा इसका लिहाज भी ना रखती। इनके ख्याल में मैं इतनी बिगड़ चुकी हूँ कि अब मेरी इस्लाह मुमकिन ही नहीं। फिर इस तमाम दान फटकार के इख्तिताम पर यह फैसला हुआ कि मेरा 1 घंटा पीटीवी और एचएन देखना भी बंद कर दिया गया। चलो जी, छुट्टी हुई
یہ تو الٹی آنٹیں گلے کو پڑی ایک والی بات ہوگی. اب میں کسی سے بحث تکرار کی گنجائش نہ تھی. چنانچہ اتری ہوئی شکل کے ساتھ کمرے سے باہر نکلی تو وہ سامنے خباثت کے ساتھ مسکرا رہا تھا. کیا ہوا؟ چھوٹی مما سے ڈانٹ کھا کر آ رہی ہو؟ ویسے تو اب تک تو تمہیں عادی ہو جانا چاہیے. آخر بچپن سے ڈانٹ کھانے کی پریکٹس ہے تمہیں. اور وہ طنز کی نشست چلا کر چلا گیا. میں انتقامی جذبات دل میں لیے اسے کوئی جواب دیے بغیر اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی. پھر اس تازہ ترین ریسپی اور ٹی وی دیکھنے سے محرومی کا بدلہ لینے کا مجھے 3 دن بعد موقع میسر آ گیا. اس روز دوپہر میں عمر نے مجھے پڑھنے سے چھٹی دی، جس میں مجھے کافی حیرت ہوئی کہ اتنے دنوں میں ایک سے چھٹی نہیں دی. میں پانی پینے کے لیے کچن میں آئی تو نوری بڑی پھرتی کے ساتھ ٹرے میں سموسے، کباب اور چائے رکھ کے کپ رکھ رہی تھی. کوئی مہمان آیا ہے؟ میں نے حیران ہو کر پوچھا. جی باجی، عمر بائی کے دوست آئے ہیں. انہوں نے کہا کہ چائے اور کھانے پینے کی چیزیں لے کر ان کے کمرے میں پہنچا دو. اس نے ان کی مصروفیت کے عالم میں ان کا جواب بتایا تو میرا ماتھا ٹھنکا. لاؤ یہ چائے مجھے دو، میں پی آؤں گی. میں نے ٹرے اٹھائی. باجی، انہوں نے یہ کہا تھا کہ دروازہ بجا کر باری ہی ٹرے پکڑا دینا. نوری نے ڈرتے ڈرتے مجھے کہا تو میں سر ہلا کر پینے پر چڑھ گئی. آخر یہ لوگ کمرے میں بند ہو کر کیا کر رہے ہیں؟ کوئی مانے نہ مانے، مجھے تو عمر کے سارے ہی دوست ایک نمبر کے لفنگے اور بدماش لگتے ہیں. گھر میں اس بارے میں سب کا خیال میرے خیال سے قطعاً مختلف تھا. دروازے پر دستک دیے بغیر میں نے ایک دم انٹری دی تو اندر عجیب سی افراتفری پھیل گئی. بعد میں بھی ایک اکائی تھی. ایک نظر نے اندر کا جائزہ لے لیا. عمر اور جزید، اس کے سلکی لمبے بالوں سے میں ہمیشہ جالس رہتی تھی. کارپیٹ پر فلور کشن میں اونڈے مڑ پڑے سگریٹ پھونک رہے تھے، جبکہ احمد اور سہیل ٹی وی پر بیڈ پر دراز سگریٹ پی رہے تھے. پورے کمرے میں دھواں پھیلا ہوا تھا. سامنے ٹی وی پر بھی لگا ہوا تھا جس پر لائیو ٹیلی کاسٹ ہو رہی تھی. مختلف ممالک کی سینائیں اپنا لباس ادھر سے ادھر مٹکاتی پھر رہی تھی. ویسے ان کے لیے لباس غیر موڈی لفظ تھا. جوید بکلا کر اپنے شانوں پر ڈوبتے بالوں کو سمیت ریموٹ سے چینل بدلنے لگا. احمد اور سہیل نے سگریٹ ایش سرے میں رکھ دیا. عمر ایک لمحے کو بکھلایا، پھر اگلے لمحے ٹانٹ پیٹتے ہوئے بولا، کیوں آئی ہو تم؟ اس کا لہجہ نظر انداز کیا اور ٹرے وہی کارپٹ پر رکھ کر بولی، تم لوگوں کے لیے چائے نہیں کرائی تھی؟ اور پھر بڑے اطمینان سے کمرے سے باہر نکل گئی. اپنے کمرے میں لیٹ کر مجھے خوب ہنسی آ رہی تھی. کیسے سب ایک دم بخلا گئے. میری مداخلت نے ان لوگوں کا پروگرام چوپٹ کر دیا اور مجھے بہت مزہ آ رہا تھا. کیونکہ میں پہلی مرتبہ میں عمر کو ہچ کرنے میں کامیاب ہوئی تھی. یہ کامیابی کوئی چھوٹی موٹی کامیابی نہ تھی. اب جب کہ میں اس کی اپڈیٹ سب کو بتاؤں گی تو اس کی کیا حالت ہوگی. میں چشمے تصور میں خوشگوار دھوپ پرواز نظارہ دیکھ رہی تھی. شام کو ڈیڈی کو میں نے آفس سے آتے ہی فورس میں روک لیا اور عمر کے آج کے کرتوت کے بارے میں بتایا کہ وہ میٹنگ کا سن کر انہیں کافی غصہ آ رہا تھا. ان کا ارادہ شاید اکیلے میں سرزنش کرنے کا تھا، مگر میں ان کے ساتھ چلتی ہوئی ان کے بیڈ روم صفائی اور انہیں اس بات کا مادہ کر کے ہی چھوڑا کہ وہ سب کے سامنے ڈانٹیں گے. عمر تو اپنے لفنگوں کے ساتھ اسی وقت چلا گیا. رات کے کھانے پر اس کی واپسی ہوئی. میں نے ڈیڈی کو آنکھوں میں اشارہ کیا تو ڈیڈی میری کتابی دیکھ کر مسکرا پڑے. ہماری ایک دوسرے سے پگاشی دشمنی گھر میں کسی سے چھپی نہیں تھی. پھر انہوں نے حسب عادت میری خواہش کے مطابق خوب عمر کو کھڑی کھڑی سنائی. اس نے سگنل نوشی اور اس کے مضر اثرات سے پر لیکچر دیا. پتہ ہے ڈیڈی، یہ خوب غور کر ایشوریہ رائے کو دیکھ رہا تھا. پتہ اس نے کیا پہنا تھا؟ میں نے جوش میں بولتی ہوئی شاید پٹری سوچنا لگی جب مما نے کی سندھی آواز میرے کانوں میں پڑی، ابھی مشی سے کھانا کھاؤ. میں نے مما کی طرف دیکھا. وہ میری بیوقوفی اور کم عقلی پر شدید غصے کا اظہار کر رہی تھی. میں نے فوراً چپ ہو گئی. عمر جو خاموشی سے کھائے جا رہا تھا
اور ڈیڈی کی پٹکار سن رہا تھا، ویسے ہی بیٹھا ہوا تھا، اور دادی کہاں برداشت کر سکتی تھی کہ کوئی ان کے لاڈلے کی طرف میلی نگاہ سے دیکھے۔ چنانچہ اور کوئی ہاتھ لگا نہیں، میں ہی نظر آ گئی۔ دنیا کا دستور ہے کہ کمزور کو ہر کوئی دباتا ہے، اور دادی کا سب سے کمزور اور آسان ٹارگٹ میں تھی، اس لیے انہوں نے بات کا رخ میری طرف موڑ دیا اور بڑے غصے سے بولی، تم وہاں 200 عمر کے دوستوں میں کیا کرنے گئی تھی؟ اتنی بڑی ہوگی اور ذرا عقل نہیں آئی؟ یوں غیر لڑکوں کے سامنے جا کر گھسنا اچھی بات تھی، مگر ان کے لاڈلے کا دل شاید پوری طرح ٹوٹ چکا تھا، اس لیے دادی کی تمام گفتگو پر کوئی دھیان دیے بغیر چپ چاپ کھاتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا اور خاموشی سے سیڑھیاں چڑھ گیا۔ دادی کا صدمے کے مارے برا حال تھا، کوئی ان کے عزیز و جان عمر کو کوئی تکلیف یا دکھ دے، اسے تو قبر میں بھی چین نہ لینے دے۔ بڑی خوابدار بڑی آنکھوں سے میری طرف دیکھا اور ڈیڈی سے مخاطب ہوئی، یہ تم نے اچھا نہیں کیا عثمان اس کے ساتھ، ارے ایسا اس نے کیا کر دیا جو اس کو یوں ڈانٹ دیا جائے؟ اس کی عمر کے لڑکے ابھی تک انٹر اور بی اے میں اٹکے بیٹھے ہیں، وہ اتنی چھوٹی سی عمر میں ایم ایس سی تک پہنچ گیا۔ آج تو ذرا ذرا سی چھوکرے سگریٹ پھونکنے پٹتے ہیں، اب اتنا بھی چھونا بھی نہیں، ارے دوستوں کے ساتھ تھوڑی سی تفریح کر لی تو کوئی بات نہیں۔ دادی اس کی اکرم پروری میں پیچو تاب کھا کر رہ گئی۔ کبھی ایسے پھول ان کے میرے لیے نہیں جڑتے تھے، کبھی ماما سے یہ تو نہیں کہا کہ اس عمر کی لڑکیاں صبح شام ڈش دیکھتی ہیں، اسے بھی انڈین فلمیں دیکھنے دو، بلکہ ہمیشہ ماما کو میرے خلاف اکساتی، ورنہ ماما اتنی بری نہیں تھی۔ پھر بھی ماما موکنگ کرنا بری بات ہے، اچھی بات نہیں، کسی بھی ایج کے آدمی کے لیے اچھی نہیں۔ ڈیڈی نے دادی کا غصہ ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی تو وہ بغیر جواب دیے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ دادی کی عمر کے لیے بھیجا ہمارے پر وقتی طور پر میرا موڈ خراب ہوا، مگر رات جب میں سونے کے لیے لیٹی تو میں نے سوچا میرا مقصد تو پورا ہو گیا، اسے ذلیل کروا کر ڈانٹ پڑوا کر مجھے اس رات بڑی ہی چین کی نیند آئی۔ اگلے روز اسٹڈی کی طرف جاتے ہوئے میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی بھوکا شیر بے چینی سے میرا انتظار کر رہا ہے اور ابھی مجھے چیر پھاڑ کر رکھ دے گا۔ پتا تھا وہ اتنی آسانی سے مجھے معاف کرنے والا نہیں، اس لیے بہت ڈر لگ رہا تھا، مگر میری حیرت کی انتہا نہ رہی جب اس نے کل والی کوئی بات کا حوالہ دیے بغیر مجھے پڑھانا شروع کر دیا، اور وہ یوں ظاہر کر رہا تھا جیسے کل کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ وہ بڑے پیار سے اور پوری شفقت انداز میں، جو اس کا ہرگز خاصا نہ تھا، مجھے فارمولے یاد کروا رہا تھا۔ میں اس کی عظمت اور اعلیٰ ظرفی کے دل میں قائل ہو گئی۔ تمہارے ناخنوں کی چیکنگ نہیں ہوتی؟ پڑھاتے ہوئے اچانک اس نے غیر متعلقہ سوال کیا تو میں لمبے کے لیے حیران ہوئی، پھر اپنے لمبے اور خوبصورت فائنل ہوتے ہوئے ناخنوں کو دیکھ کر بولی، ارے بڑی زبردست چیکنگ ہوتی ہے، پر ہمیں کیا فرق پڑتا ہے، ادھر تو ہیڈ پرفیکٹ ہے۔ اپنی بیسٹ فرینڈ کا نام لیا تو وہ سمجھنے والے انداز میں گردن ہلانے لگا۔ اس نے غیر معمولی رویے سے متاثر ہو کر میں بھی اس سے باتیں کرنا شروع کر دی۔ مما تو مجھے ناخن بڑھانے نہ دے، میں نے ہی ان سے چھپا کر ناخن بڑھائے ہیں، بس ارسلان بھائی کی شادی ہو جائے پھر کاٹ لوں گی۔ ہماری پھوپھی ذات ارسلان بھائی کی عنقریب شادی ہونے والی تھی، خاندان کی پہلی شادی تھی، اس لیے سب خوش تھے۔ عمر کی دلچسپی کو محسوس کرتے ہوئے میں مزید بولی، پتہ عمر، ارسلان بھائی کی شادی کے لیے میں نے گرین کلر کا غرارہ بنایا ہے۔ وہ میری بات سن کر بے سختہ مسکرایا، کافی دیر تک اس کی ہنسی نہ رکی تو میں چڑ کر بولی، میں نے کون سا لطیفہ سنایا جو تمہاری ہنسی نہیں رک رہی؟ تو وہ بولا، اصل میں سوچ رہا ہوں کہ تم غرارہ پہن کر کیسے لگو گی، ذرا سوچو۔ وہ پھر سے ہنسنے لگا، ایسا کہنے لگا جیسے کوئی طووب چل رہی ہو۔ وہ مزے لیتے ہوا بولا تو اس کی بات کو ایک لمحے کے لیے ناراض ہو کر بیٹھ گئی، پھر کچھ دیر بعد بڑی فکر مندی سے بولی، کیا غرارہ واقعی میرے اوپر اچھا نہیں لگے گا عمر؟ کیا میں بہت موٹی ہوں؟ میرے درد بڑے انداز پر وہ سنجیدگی سے بولا، بہت کا لفظ ہٹا دو، تم صرف موٹی ہو۔ اس کی بے نیازی پر میں غمزدہ ہو کر بولی، میں نے ماما سے وعدہ کر کے ضد کر کے غرارہ بنوایا تھا، اور ماما نے وعدہ کیا تھا کہ باوجود امتحانات کے وہ مجھے ارسلان بھائی کی شادی کے ہر فنکشن پر جانے دیں گی۔ میں بہت فکر مند ہو گئی کہ غرارہ میرے اوپر اچھا نہیں لگے گا،
مگر میں یہ جانتی نہ تھی کہ یہ غرارہ پہننا میری قسمت میں ہی نہ لکھا تھا۔ اگلے دن ماما نے نیل کٹر سے اپنے سامنے بٹھا کر میرے سارے ناخن کٹوائے، جو میں حیران رہ گئی کہ انہیں کیسے پتا چلا کہ ارسلان بھائی کی شادی کے کسی بھی فنکشن پہ جانے پر ماما نے صاف طریقے سے انکار کر دیا۔ امتحان سر پہ ہے اور تمہارے فنکشن کی پڑی ہوئی ہے۔ ماما کو میں نے ان کا وعدہ یاد دلانا چاہا تو بڑی ناراضگی سے بولی، ٹھیک ہے، میں نے کہا تھا، مجھے یہ معلوم نہ تھا کہ تم نے ذرا تیاری نہیں کی۔ فزکس کے 4 چیپٹر بغیر ہاتھ لگائے ایسے ہی رکھے، کچھ سنجیدہ ہو جاؤ پڑھائی میں۔ میں روتی رہ گئی مگر کسی نے میرے اوپر رحم نہ کھایا۔ عمر تو آگ لگا کر پھپھو کے گھر چلا گیا اور میں شادی کے تمام فنکشن ختم ہوتے تک وہاں رہا۔ اس کمینے نے کیسا بھرپور بدلہ لیا مجھ سے، ہمارے خاندان کی پہلی شادی، اور اس میں شرکت کرنے سے محروم رہ گئی۔ اگر آپ کو یہ میری کہانی پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ۔